बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं ज़ुल्फ़कार मीर। नाज़रीन, सबसे पहले तो मेरी तरफ से ज़द न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से आपको ईद की मुबारकबाद। ईद के बाद ये हमारा पहला प्रोग्राम है। उम्मीद है आपकी ईद अच्छी गुजरी होगी। लेकिन जिन लोगों को इत्तफ़ाक़ हुआ बाज़ार जाने का, यानी ईद के दिनों में दूसरे तीसरे दिन, तो यकीनी तौर पर उनको एक झटका ज़रूर लगा होगा जब उन्होंने टमाटर, चिकन और दीगर और सब्जियों का रेट पता किया होगा, क्योंकि मंडियाँ बंद थी। और फिर हम वैसे भी ऐसे मौक़े की तलाश में रहते हैं, तो फिर जिसके पास जो कुछ बचा कुचा था उसने उसे सोने के भाव बेचा। वैसे भी पूछने वाला कोई नहीं होता, और ईद के दिनों में तो पूरी इंतज़ामिया ही घरों को रवाना हो जाती है, किसने पूछना था। लिहाजा अवाम थे, माफिया था, खूब लूटा गया और अभी तक ये सिलसिला जारी है। न जाने क्या वजह है, क्या हमारी किस्मत है कि चाहे मुल्क के दीगर मामलात हों या ये वाला मसला हो, इसके हल की तरफ कोई नहीं आता। बस एक ज़बान को समझा जा रहा है, एक ज़बान में बात समझाने की कोशिश की जा रही है, और वो है ताकत की ज़बान। बस जो ज़्यादा ताकतवर है वही अपनी बात मनवा भी लेता है और वही अपनी बात पर अमल भी करवा लेता है। गुज़श्ता चंद सालों के दौरान हम ये देख रहे हैं कि इस ज़बान में बात करना मामूल बना लिया गया है। यही वजह है कि अब तो बहुत से जो ताकतवर इदारे हैं वो भी अपनी बात मनवाने के लिए ताकत का ही इस्तेमाल करते हैं। सानिया भावल नगर आपके सामने है, यहाँ पर भी जो टकराव हमें नज़र आया इंतहाई अफसोसनाक है। बहुत अफसोस होता है, ये हमारे मुल्क के इदारे हैं, अगर यहाँ पर कोई गड़बड़ होगी मुल्क कमज़ोर होगा। लेकिन क्या किया जाए, अरसा दराज से ये सिलसिला चल रहा है। पुलिस ही को ले लीजिए, पुलिस के पास ताकत है, रियासती ताकत है, रियासती इदारा है और बहुत से वसाइल भी मौजूद हैं। लिहाजा वो इसका इस्तेमाल करते करते कई दफ़ा शुरफा को गले से पकड़ लेती है, शुरफा को तंग करती है, बग़ैर इजाज़त बग़ैर वारंट लोगों के घरों में दाखिल हो जाती है, यानी ताकत का इस्तेमाल किया जाता है। और अगर फिर इसके ख़िलाफ़ कोई एहतजाज करे तो उल्टा उनके ख़िलाफ़ और पर्चे दे दिए जाते हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये ताकत की ज़बान में बात की जा रही है। तो जब आप इसको राइज करेंगे, रवाज डाल देंगे, तो फिर इस बात के लिए भी तैयार रहना चाहिए कि जो आपसे ज़्यादा ताकतवर होगा वो आपको इसी ज़बान में बात को समझाएगा। फिर बुरा मनाने की ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन ये रवश, ये तरीक़ाकार इंतहाई ख़तरनाक है। ख़ास तौर पर मुल्क के अंदर जिस तरह की सूरत हाल अगर खुदा न खासा किसी मुल्क में भी बन जाए तो फिर तो सूरत हाल वो इंतहाई अबतर हो जाती है। वो तो आप कह सकते हैं कि बनाना रिपब्लिक की तरफ हम चल पड़ते हैं। तो इस तरफ जाने से गुरेज करना चाहिए। ये जो ताकत की ज़बान है इसको इस्तेमाल करने से गुरेज करना चाहिए। लेकिन क्या किया जाए, मुल्क की बड़ी शख्सियात में ही अदम बर्दाश्त जब हो जाए तो फिर ऐसा ही मंजरनामा हमारे सामने होता है। होना तो ये चाहिए कि जो जितने बड़े ओहदे पर फाइज है उसका दिल इतना ही बड़ा होना चाहिए, उसकी कुव्वत बर्दाश्त उससे भी ज़्यादा होनी चाहिए। वो चीज़ों को सुने ज़रूर लेकिन बुरा ना मनाए। छोटे वो कहते हैं कि जो भी लोग हैं, अवाम हैं, उनमें तरह तरह की बोलियाँ बोली जाती हैं, हर मुल्क में ये होता है। लेकिन बड़े ओहदे पर बराजुमान शख्सियत बड़ेपन का मुजाहरा करती है और छोटे कामों में दखल नहीं देती। अगर छोटे छोटे कामों में दखल देंगे तो सूरत हाल फिर ऐसी बन जाती है। तो ये सारी सूरत हाल है और इस सिलसिले में सिर्फ एक इदारे की मैं बात नहीं कर रहा, हर तरफ यही हाल है। जो जितना ताकतवर है, जो अपनी ताकत को एक्सरसाइज कर सकता है, वो दूसरे पर गलबा पाने की कोशिश करता है। और ये चीज़ें सिर्फ आम आवाम के लिए नहीं है, सहाफ़ियों के लिए भी ये ज़मीन तंग होती जा रही है। इससे पहले हम मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों, ख़ासतौर पर बड़े शहरों से इस किस्म की खबरें सुनते थे कि फ़लाँ सहाफ़ी को धमकी दी गई, फ़लाँ सहाफ़ी पर हमला किया गया, तशद्दुद किया गया, कई जानों से गए। लेकिन अब ये सूरत हाल तो हमारे घर में दाखिल हो चुकी है और यहाँ पर लोगों को धमकियाँ दी जा रही है। इससे पहले जो एक्सरसाइज हो रही थी, यानी कोई नापसंदीदा सहाफ़ी है, किसी की बात पसंद नहीं आ रही तो उसके ख़िलाफ़ पर्चा दे दिया जाए। इस सिलसिले में मुतअद्दिद हमारे सामने सहाफ़ियों की मिसालें मौजूद हैं जिनके ख़िलाफ़ पर्चे दिए गए। मेहरान ज़फ़र मलक मेंबर है प्रेस क्लब चकवाल के, उनके ख़िलाफ़ पर्चा दिया गया। इसी तरह मकामी सहाफ़ी हैं कमर अब्बास, उनके ख़िलाफ़ पर्चा दिया गया। दीगर और कई मिसालें मौजूद हैं जिनको इसी तरह खामोश करवाया गया। अब ताज़ा तरीन सूरत हाल हमारे सामने आ रही है और इस सिलसिले में न सिर्फ पर्चे दर्ज किए जा रहे हैं बल्कि धमकी आमेज फ़ोन कॉल्स भी आ रही हैं। इससे पहले, ईद से एक दिन पहले हमने देखा कि जो असद शाह के सीनियर सहाफ़ी हैं सैयद तला
فاروق ان کے خلاف وہ پرچہ دے دیا گیا۔ اب آپ ایف آئی آر کے متن کو پڑھیں تو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پرچہ کیوں درج ہوا ہے۔ اب میں جس طرح گزارش کر رہا ہوں کہ جو بھی بڑے عہدے پر براجمان ہے اسے دل بڑا کرنا چاہیے، وہ اس کاموں میں نہ پڑے کہ کون گستاخی کر رہا ہے، کتنی دیر گستاخی کرے گا، آہستہ آہستہ معاملات سیٹل ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہاں جب برداشت والا معاملہ رہا ہی نہیں تو پھر اس کا طریقہ کار یہی طے کر لیا گیا ہے کہ جیسے کو تیسا اور فوری طور پر اس کو جواب دیا جائے، اور یہ جواب سید طلعت فاروق کو دیا گیا ہے۔ اب ان کی عید تو اندر گزر گئی، باہر آ جائیں گے، کتنا عرصہ آپ کسی کو اندر رکھ سکتے ہیں، لیکن اس سے ادارے کی بدنامی ہوئی ہے، اس سے کسی اور کو کچھ حاصل نہیں ہوا، اس سے صرف اور صرف پولیس بدنام ہوئی ہے، کیونکہ یہ اس قسم کے ہتھکنڈے چھپائے نہیں چھپتے، پتہ چل جاتا ہے کہ کیا کون مدعیہ ہے، اس کو کس طرح رام کیا گیا، کس طرح کی صورتحال بنائی گئی اور کیسے یہ ساری کڑیاں جوڑی گئی، یہ کوئی بات اب راز نہیں رہی۔ تو بہتر ہے، اچھا یہی ہے کہ ان چیزوں سے گریز کیا جائے۔ اس سلسلے میں ہم ڈی پی او چکوال سے بھی گزارش کریں گے کہ وہ بھی بڑے پن کا مظاہرہ کریں اور ایسی صورتحال جہاں بھی پیدا ہوئی ہے، چاہے ان کے علم میں ہے یا نہیں ہے، تو اس کا حل تلاش کیا جائے، اچھا حل تلاش کیا جائے، اور اس میں راستے تلاش کرنے چاہیے تاکہ یہ معاملات حل ہو سکے۔ میں فون کالز کی بات کر رہا تھا، ابھی میڈیا کے ذریعے پتہ چلا ہے کہ سینئر صحافی ہیں ڈاکٹر زاہد چودھری، ان کو بھی فون کر کے دھمکیاں دی گئیں۔ اس کے علاوہ نبیل انور ڈھکو سینئر صحافی ہیں، بڑا عرصہ سے لکھ رہے ہیں، ان کو بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ اب بندہ جائے تو جائے کہاں، بولے تو بولے کیا، لکھے تو کیا لفظ لکھے۔ اب ہر وقت قصیدہ گوئی تو ممکن نہیں ہے، آپ لوگوں کی تعریفیں بھی کرتے ہیں، ہماری صحافی بھائی ہیں، وہ صفحے کالے کرتے رہتے ہیں، بولتے رہتے ہیں، لوگوں کی تعریفوں میں دنیا جہاں کے قلابے ملاتے ہیں، لیکن ہر وقت کا یہ راگ تو نہیں ہو سکتا۔ صحافی کے پاس اگر کوئی سٹوری آئے گی تو اپنی سمجھ بوجھ، اپنی تحقیقات کے مطابق وہ اس پر تبصرہ کرے گا، اس پر بات کرے گا۔ وہ اس کا فریق نہیں ہے، اس کا مدعی نہیں ہے، اسے اس بات سے کوئی لینا دینا نہیں، اس کے لیے وہ خبر ہے اور خبر کو اس نے آگے پہنچانا ہے اپنی تحقیقات کے مطابق۔ ہم نبیل انور ڈھکو کے حوالے سے ہی بات کر لیتے ہیں کہ یہ جو گندم کے معاملات ہیں، یعنی جو چتال میں گندم آسٹریلین لانگ سیڈ کے حوالے سے جو معاملہ سامنے آیا کہ یہ بڑی پیداوار دینے والی یہ فصل ہے، تو سب سے پہلے زیادہ تر لوگوں کو تو نبیل انور ڈھکو کی ویڈیو سے ہی پتہ چلا کہ یہ چیز جی ہمارے پاس یہ کرشمہ سازی ہو رہی ہے، لیکن جب انہیں اطلاع ملی کہ یہ معاملہ سرے سے ہی غلط ہے یا اس کا کوئی دوسرا رخ بھی موجود ہے، تو انہوں نے اپنی بھی اصلاح کی اور لوگوں تک بھی وہ پیغام پہنچانے کی کوشش کی۔ تو صحافی غلطیاں کرتے ہیں، یہ ایسی بات نہیں ہے، غلطیاں تو ہر ایک سے ہو سکتی ہے، یا ان کی پہلی سٹوری ٹھیک ہے یا دوسری ٹھیک ہے، تو انہوں نے اپنی اصلاح کی کوشش کی اور خاص طور پر لوگوں تک وہ پیغام پہنچانے کی کوشش کی کہ ایسا نہ ہو کہ ان کی ویڈیو دیکھ کر لوگ دھوکہ کھا جائیں۔ اب یہ کوئی اتنا بڑا گناہ تو نہیں ہے جس نے معاملے کو ہائی لائٹ کیا۔ اگر وہ چاہتا ہے کہ تحقیقات ہو جائے اور باقاعدہ اس حوالے سے جو ماہرین ہیں وہ اپنی رائے دے دیں، تو یہ کون سی بری بات ہے، لیکن وہ دھمکیاں دی گئی۔ لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ جس معاملے سے جوڑا جا رہا ہے، یعنی اس فصل کو لے کر جو دھمکیاں دی گئی ہیں، واقعی اس کے پیچھے یہی کارن ہو، یہی وجہ ہو، یہی مطلوبہ مقاصد ہو، نہیں، کیونکہ صحافی ایک خبر تو چلاتا نہیں ہے، مختلف خبریں چلا رہا ہوتا ہے، اس کے دشمن اسے خود پتہ نہیں ہوتے، ہر خبر کے ساتھ کئی دشمن وہ اس کے سامنے آتے ہیں، کچھ نہیں سامنے آتے۔ تو دیکھنا پڑے گا کہ یہ جو کھرا ہے یہ واقعی آسٹریلین جو لانگ سیڈ ہے اس طرف جا رہا ہے یا اس کی آڑ میں کوئی اور اپنا غصہ نکالنا چاہتا ہے۔ بہرحال یہ اب درخواست ہو چکی ہے، پولیس کے علم میں یہ معاملہ لایا جا چکا ہے، امید کرتے ہیں کہ اس حوالے سے بھی اب تحقیقات ہوں گی اور جو بھی یہ دھمکیاں دینے والے ہیں ان تک پہنچا جائے گا۔ ڈاکٹر زاہد چودھری کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے، انہوں نے بھی ایک خبر ایف آئی آر کی بنیاد پر لگا دی۔ اب اگر کسی حوالے سے خبر جن کے خلاف دی گئی ہے ان کا کوئی ایسی چیز ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا موقف مناسب طور پر شائع نہیں کیا گیا،
تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں، وہ بتا سکتے ہیں۔ تو صحافی کا یہ فرض ہے کہ وہ اس موقف کو ایز اٹ از چھاپے۔ باقی سارے معاملات تو پولیس اور عدالتوں نے دیکھنے ہوتے ہیں، صحافی نے تو چیزوں کو ہائی لائٹ کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ دھمکی والا معاملہ ہے، یہ ذاتیات پر اترنے والی بات ہے، اس سے گریز کرنا چاہیے، اس سے کسی کو کچھ حاصل وصول نہیں ہوتا۔ آخر میں اپنے صحافی بھائیوں سے بھی ایک گزارش ضرور کرنا چاہوں گا کہ کسی بھی معاملے میں وہ ہرگز مدعی نہ بنے۔ آپ کو یاد ہوگا گزشتہ دنوں سینئر صحافی عمر چیمہ صاحب یہاں ایک ٹریننگ سیشن کے حوالے سے ان کی یہاں آمد ہوئی، تو پہلا جملہ ان کا بھی یہی تھا کہ صحافی کے لیے خبر بس خبر ہوتی ہے، اس نے معاملے کو ہائی لائٹ کر دیا، اس کی ڈیوٹی ختم ہو گئی۔ اب اس پر کوئی ایکشن لیتا ہے نہیں لیتا، کوئی کارروائی ہوتی ہے یا نہیں، تو اس کو بالکل اس معاملے میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بعض ہمارے صحافی دوست اگر کوئی ایکشن نہ لے تو اسے ذاتی بے عزتی سمجھ لیتے ہیں، تو اسے گریز کرنا چاہیے۔ یہ کوئی بے عزتی نہیں ہے، آپ کا جو کام تھا، آپ کے پاس جو پلیٹ فارم تھا، آپ نے اس پر خبر کو ہائی لائٹ کر دیا، آپ کی ذمہ داری ختم ہو گئی۔ تو یہی ایک سلسلہ ہے، یہ ریاستی ادارے بھی ہمارے ہیں، ہم نے بھی چکوال رہنا ہے، انہوں نے بھی چکوال رہنا ہے، تو مل جل کر ہی ہمیں آگے بڑھنا ہوگا۔ اور اس سلسلے میں یہ جو خطرناک معاملات چل پڑے ہیں کہ کسی کو بھی مدعی یا مدعیہ بنا کر کسی کو بھی سبق سکھا دیا جائے، اس کا انجام کو اچھا ہونے والا نہیں ہے۔ اسی طرح فون کالز پر دھمکانا اور سنگین نتائج کی دھمکیاں دینا، اس سے نہ ماضی میں کچھ حاصل وصول ہوا ہے نہ اب ہونا ہے، سوائے اس کے کہ فضا سازگار نہیں رہے گی۔ ایک جو کہتے ہیں کہ ایک دوسرے کے خلاف جو نفرت ہے وہ بڑھے گی، اس سے گریز کرنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔